प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि वालिदैन अपने बच्चों को शहजादों की तरह पालते हैं, लेकिन सारे बच्चे मिलकर भी अपने वालिदैन को नहीं पाल सकते, बल्कि बुढ़ापे पर उन पर जुल्म करते हैं। आज हम एक बाप और एक बंदर का वाक़या सुनाने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो को आप लाइक करें या नहीं, आपकी मर्ज़ी, लेकिन हाँ, आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। पुराने ज़माने की बात है कि एक इंसान के 2 बेटे थे। उसने अपने बेटे के लिए तमाम कुर्बानियाँ दीं, और माँ बाप तो कभी जताते भी नहीं कि वो अपने बच्चों के लिए क्या कुछ कर जाते हैं। वो आदमी बेहद गरीब था, कमी महसूस होने ना दी, लेकिन उसने अपने बच्चों यहाँ तक कि कभी माँ की भी कमी महसूस होने नहीं दी, क्योंकि उसकी बीवी बहुत पहले ही गुजर चुकी थी। बेटे बहुत छोटे थे जब माँ का इंतकाल हुआ था। वो इंसान बहुत रहमदिल था। जब वो मेहनत मजदूरी करने जा रहा था, रास्ते में उसे ज़ख्मी हालत में बंदर का छोटा बच्चा नज़र आया। वो तकरीबन मरने वाला था। उसने जल्दी से उस बच्चे को उठाया और डॉक्टर के पास ले गया। उसकी मरहम पट्टी करवाई और अपने घर ले आ गया। अब 2 बेटों के साथ साथ बंदर का वो छोटा बच्चा भी घर का हिस्सेदार बन गया था। वो बंदर का बच्चा बड़ा होता गया, वहीं वो इंसान बूढ़ा होता गया। अपने बच्चों की जिम्मेदारी उठा उठा कर उसकी कमर झुक गई थी, लेकिन कभी भी कोई शिकवा ज़बान पर नहीं लाया। बेटे ऐसे गद्दार और बेवफा थे कि उन्हें अपने बाप का कोई एहसास नहीं। बचपन से ही उन्हें फरमाइश की आदत थी, जबकि वहीं बंदर का बच्चा, उसको अपने मालिक से बहुत लगाव था। बच्चे जवान हो चुके थे। बाप ने पढ़ा लिखा कर उन्हें इतना काबिल कर दिया था कि वो अपने पैरों पर खड़े हो चुके थे। अब उनकी शादियां भी हो चुकी थीं। जब शादी हुई तो उनको ये घर छोटा लगने लगा। बंदर जो अब बड़ा हो चुका था, वो देखता था कि मेरे मालिक के साथ वो लोग कैसा सलूक करते हैं। वो बेज़बान जानवर अपने दिल में बहुत गम महसूस करता था। अपने मालिक के हर वक्त वो साथ रहता था। एक दिन तो बेटों ने अपने बाप को ये कहकर घर से निकाल दिया था, बहुत हो गया, महंगाई बहुत बढ़ गई है, खर्चा पूरा हो नहीं रहा है। अगर आप कहते हैं तो हम आपको ओल्ड एज होम, यानी कि जहां जाहिल लोग अपने माँ बाप को छोड़ देते हैं, वहां डलवा देते हैं। वहां पे आपकी तरह कई लोग बूढ़े होंगे, वहां आपको कई साथी मिल जाएंगे। बाप समझ गया कि बेटे क्या कहना चाहते हैं। बाप ने कहा, तुम लोग मेरी फिक्र मत करो, बस तुम लोग खुश रहो। मैं खुद यहाँ से चला जाता, घर से निकाल दिया। ये तक नहीं पूछा कि आप कहाँ जाएंगे, बल्कि खुश हो रहे थे कि बूढ़ा बाप घर से बाहर निकल गया। उस आदमी ने मेहनत मजदूरी करना शुरू कर दी, लेकिन बुढ़ापे में कैसे मेहनत करता। 2 वक्त की रोटी भी बड़ी मेहनत से मिलती थी। वो आदमी और बंदर खा लेते थे, लेकिन बुढ़ापे और कमज़ोरी की वजह से वो आदमी ज़मीन पर गिर गया और पैरों में चोट आ गई और पेड़ के नीचे थक कर बैठ गया। रोने लगा और कहने लगा, या अल्लाह, मैं किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना चाहता हूँ। मैं भिखारी नहीं बनना चाहता हूँ। उम्र भर मैंने मेहनत मजदूरी करके हलाल का रिज़्क कमाया है। रोते हुए वो अपने बंदर को देखने लगा। ऐसा लग रहा था कि वो बंदर उसके दिल की बात समझ रहा है। वो आदमी धीरे धीरे अंधा हो गया। बंदर ने बेवफाई नहीं की। चाहता तो वो अपने मालिक को कहीं छोड़कर चला जाता, लेकिन वो अपने मालिक के एहसान याद थे। वो बंदर उसकी लाठी बन गया। सड़क पार कराता, कहीं भी जाना होता तो वो अपने मालिक को ले जाता। उस बंदर को वो आदमी ने कई सारे करतब सिखाए हुए थे। ऐसा लगता था कि वो बंदर किसी सर्कस का माहिर हो। उस बंदर ने यही हरकतें करना शुरू कर दी। लोग जो करीब से गुजर रहे थे, वो उस बंदर की हरकत देखकर हंसने लगे।
لوگوں نے انہیں پیسہ دینا بھی شروع کر دیا اور یوں بندر کے پاس سے ہر شخص گزرنے والا انہیں پیسے دینے لگا۔ اسے پیسے بھی ملتے جاتے تھے اور وہ اپنے مالک کو دے دیتا تھا، اور اس طریقے سے طے ہوتا تھا کہ وہ دو وقت کی روٹی آسانی سے کھا لیتے تھے اور رہنے کا ٹھکانہ بھی مل جاتا تھا۔ بندر بہت ذہین تھا، وہ اپنے مالک کے دل کی بات سمجھتا تھا، اور مزے کی بات تو یہ تھی کہ وہ ہر کرتب کو بہت اچھے سے دکھایا کرتا تھا۔ پورے علاقے میں اس کا نام مشہور ہو گیا کہ یہ کرتب دکھانے والا بندر ہے۔ ایک دن اس بندر پر ایک سرکس کے مالک کی نظر پڑ گئی۔ بہت اچھے سے وہ کرتب دکھا رہا تھا، لوگ جمع ہو کر اس کو دیکھ رہے تھے، اور شہر میں میلہ لگا ہوا بہت بڑا، وہاں پر سرکس بھی لگا ہوا تھا۔ سرکس کے مالک نے جب اس بندر کو اتنے بہترین طریقے سے ہاتھ ہلاتے ہوئے اچھل کود کرتے ہوئے دیکھا، اس نے سوچا میں اس بندر کو اپنے سرکس میں باقی جانوروں کے ساتھ شامل کر لیتا ہوں۔ سرکس کا مالک بوڑھے آدمی کے پاس آیا اور کہا یہ بندر آپ کا ہے؟ تو اس نے کہا ہاں، یہ میرا پیارا سا بندر ہے، میرے ساتھ رہتا ہے، میرے بڑھاپے کا سہارا ہے۔ اس آدمی نے سرکس کے مالک کو میرے سرکس میں کام کرنے دیں گے اور کہا میں آپ کو معاوضہ دوں گا، میں آپ کو رہنے کے لیے جگہ بھی دوں گا، آپ جو سڑکوں پر بھٹک رہے ہیں آپ کو رہنے کو بھی جگہ مل جائے گی، بلکہ بڑے بڑے ملکوں میں بھی ہم جاتے ہیں، ہمارا سرکس بہت ہی بڑا ہے، اب آپ سوچ لو میں بہت بڑا آپ کو بہت اچھی آفر دے رہا ہوں۔ بوڑھے آدمی نے کہا اس سے بہترین اور بات کیا ہو سکتی ہے؟ اب وہ دونوں سرکس میں شامل ہو گئے۔ سرکس میں بندر کو نئے نئے کرتب سکھانے لگے۔ ایک مرتبہ شہر میں میلہ لگا ہوا تھا، بہت بڑا میلہ تھا، دور دور سے امیر تمیر لوگ آئے ہوئے تھے، اور بندر کے کرتب کو لوگ دیکھ دیکھ کر تالیاں بجانے لگے۔ سرکس کے مالک نے بندر کو کندھے پر اٹھا لیا اور کہنے لگا اس نے تو آج ہمارے سرکس کی شان نرالی کر دی۔ ان دیکھنے والے لوگوں میں اس بوڑھے آدمی کے دونوں بیٹے موجود تھے جو اپنے بیوی بچوں کے ساتھ میلہ دیکھنے آئے ہوئے تھے۔ وہ پہچان گئے کہ وہ تو وہی بندر ہے جو ہمارے باپ کے ساتھ رہا کرتا تھا، تو کیا سرکس میں ہمارا باپ بھی موجود ہے؟ وہ ادھر ادھر اپنے باپ کو تلاش کرنے لگے۔ ان کا باپ کھڑا تالیاں بجا رہا تھا۔ وہ لوگ سمجھ گئے کہ وہ بندر یہاں پر کام کرتا ہے، اور کہنے لگے ارے ہم نے تو موقع ہاتھ سے نکال دیا، اسے کیسے جان دیا، اپنے باپ کو نکال دیتے اور بندر کو رہنے دیتے۔ جلدی سے وہ دونوں بیٹے اٹھ کر اپنے باپ کے آگے پیچھے گھومنے لگے اور کہنے لگے ابا جان آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ابا جان خاموش تھے، ان کو نظر ویسے بھی نہیں آ رہا تھا، اور وہ دونوں کہنے لگے ارے آپ کی تو آنکھیں بھی نہیں ہیں، جا چکی ہیں۔ دونوں بیٹے سرکس کے مالک کے پاس آئے اور کہنے لگے آپ کو نہیں پتا یہ ہمارا بندر ہے، یہ بہت ذہین اور بہت ہونہار بندر ہے۔ سرکس کا مالک تو جانتا ہی تھا اور غصے میں کہنے لگا تم جیسے نافرمان اور غدار بیٹے نے اپنے باپ کو گھر سے دھکے مار کر باہر نکال دیا، دونوں تو غدار ہو، یہ بندر ہی اصل بیٹا ہے، یہ بندر تمہارا نہیں ہے، جو ادھر کھڑے ہیں تمہارے باپ وہ ان کا ہے، اور یہ بھی سن لو ہم اس بندر کو تمہارے حوالے ہرگز نہیں کریں گے، ہم یہاں سے باہر ملک میں جانے والے ہیں اور یہ دونوں بھی ہمارے ساتھ جائیں گے اور وہیں رہیں گے، تم لوگ یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ دونوں نے اپنے باپ کے ساتھ جو کیا تمہارے بچے بھی تمہارے ساتھ ویسا ہی کریں گے۔ وہ بیٹے افسوس کرنے لگے اور وہ بوڑھا آدمی اپنی بچی کچی زندگی اس بندر کے ساتھ گزارنے لگا۔ دوستوں آج کی اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ آپ نے اس کہانی سے کیا سیکھا کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں، اور ہاں اپنے دوست احباب کے ساتھ اس پیاری سی کہانی کو ضرور شیئر کریں۔ ہم ضرور انشاءاللہ پھر ایک نئی کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔